غزہ سے خبر شامل کرتے ہیں کہ تل ابیب اسرائیلی فوج نے غزہ میں ایک اسکول میں قائم پناہ گزین پر بمباری کی، جبکہ البلا میں ایک کار کو نشانہ بنایا گیا جس میں 4 افراد سوار تھے۔ عرب میڈیا کے مطابق اسرائیلی فورسز نے غزہ میں گولہ باری اور مغربی کنارے کے علاقوں جینن اور تلو کرم کے پناہ گزین کیمپ میں آج 5ویں روز بھی ملٹری آپریشن جاری رکھا۔ غزہ کے اسکول میں پناہ گزین کیمپ پر بمباری میں 15 سے زائد فلسطینی شہید ہو گئے، جن میں خواتین اور بچے بھی شامل ہیں، جبکہ البلا کے علاقے میں ایک کار کو تباہ کر دیا گیا جس میں 4 افراد شہید ہو گئے۔